आज अपने मोहतरम नादरीन को बताना है कि एक होती है दुनियावी कामयाबी, यानी कोई फर्द अपने आमाल व किरदार व कोशिश से दुनिया में बड़ा नाम और मकाम पैदा कर ले। ये कामयाबियां तो इमरान खान ने इतनी समेटी हैं कि इस खित्ते में दूसरी कोई मिसाल ही मुमकिन नहीं। अपने अहद का सबसे बड़ा क्रिकेटर, सबसे बड़ा कमेंटेटर, सबसे बड़ा मुबस्सिर, सबसे बड़ा नेशनल हीरो, सबसे बड़ा सोशल वर्कर, सबसे बड़ा सियासतदान, सबसे बड़ा लीडर, पार्टी चेयरमैन, वजीर आजम और अब सुप्रीम लीडर ऑफ पाकिस्तान। कम अज कम एशिया की हद तक कोई इमरान खान का हम पल्ला नहीं है, ना ही किसी का इमरान खान से मुआवजा कर सकते हैं। यानी इमरान खान ने बैक वक्त इतनी ज्यादा कामयाबियां हासिल की हैं कि उन तक पहुंचना नामुमकिन रहेगा। दूसरी होती है आखिरत की कामयाबी। एक जमाने में प्ले बॉय कहलाने वाला शख्स जब बदलेगा और इतना बड़ा सूफी बन जाएगा, कोई सोच भी नहीं सकता था। ये मियां बशीर अहमद कादरी थे। दोबारा सुने, ये मियां बशीर अहमद कादरी थे कि जिन्होंने इमरान खान की काया पलट दी और वो दुनिया की चकाचौंध को नजरअंदाज करके एक कामिल मोमिन बनने के रास्ते का मुसाफिर बन गया। कुरान और सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताले ने उसे मजीद रहनुमाई बख्शी और आहिस्ता आहिस्ता उसके मिजाज व तबीयत में निखार आता चला गया। जैसा कि अल्लाह फरमाता है, कोई बंदा जब सच्ची तौबा करके मेरे रास्ते पर चल पड़ता है तो मैं उसकी बुराइयों को नेकियों से बदल देता हूं। इमरान खान के साथ यही हुआ है। अल्लाह ने उस पे ऐसा कमाल फजल किया कि इस खित्ते में शायद ही किसी दूसरे शख्स पर हुआ हो। आपको क्या लगता है, जिस किस्म की जेल, जिस तरह की जुर्रत से इमरान खान ने काटी है, ये सब आसान था? हरगिज नहीं, जब तक अल्लाह का साथ ना हो। ऐसी सख्त आजमाइशों से कामयाबी के साथ निकलना कभी मुमकिन नहीं होता। इमरान खान जिस तरह दुनियावी हयात में कामयाब हुआ, उसने जो चाहा हासिल किया। इमरान खान उखरवी जिंदगी में भी वैसे ही कामयाब हुआ और उसने अल्लाह की रजा हासिल की। अब उसका अंजाम क्या हो, इससे कुछ फिक्र नहीं, क्योंकि वो जो चाहता था वो पा चुका है। अब इस कौम को इमरान खान की जरूरत है। इमरान खान को दर हकीकत इस कौम की जरूरत नहीं रही। ये कौम अगर शरीफ खानदान और जरदारी खानदान की अगली नस्लों की गुलामी से बचना चाहती है, अपनी अगली नस्लों को संवारना चाहती है, तो इमरान खान के लिए खड़ी हो जाए। वरना इमरान खान अगर निकल गया तो इस कौम की किस्मत में घुप अंधेरे रह जाएंगे। माजी, हाल, मुस्तकबिल, वक्त के ये पैमाने हमारे लिए हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत तो वक्त का भी खुदा है। वो जब किसी कौम से नाराज होता है तो बुरे वक्त को उन पे रोक देता है, मुसल्लत कर देता है। इमरान खान महज एक लीडर नहीं, वो एक मसीहा है। उसके लिए निकलोगे तो अल्लाह तुम्हें बदतरीन लोगों की गुलामी से निजात देगा। कोशिश करो और नताइज देखो, इमरान तो होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 15 फरवरी है और दिन है इतवार का। आज आपको छुट्टी होगी। मेरा ये रूप आप देख रहे होंगे, ये मेरे साथ उस वक्त हुआ जब मेरी एक आंख जाया हुई। ये जो है वो मुझे उन्होंने उस वक्त लगाया था। और अब मैं जिस कंडीशन से बैठा हूं, जितनी मुझे उलझन हो रही है, हालांकि ये मेरी आंख है भी नहीं, तो ये मैं ही जानता हूं। तो आज मैंने कहा कि अपने मोअज़्ज़िज़ जो व्यूअर्स हैं उनको भी थोड़ा सा एहसास दिला दूं कि कितनी उलझन होती है, कितनी मुश्किल होती है। हालांकि मेरी उम्र 52 साल है और खान साहब की उम्र जो है वो 73 साल है, फिर भी वो इंतजार कर रहे हैं।
कुछ ताज़ा तरीन आपके सामने खबरें रखनी है, एक आपके सामने वीलॉग रखना है। लेकिन उससे पहले दरख्वास्त ये है कि अभी मुझे मेरी मेहनत का समर नहीं मिल रहा, अभी मुझे मतलूबा नतायज नहीं मिल रहे। आप आवाज को स्ट्रॉन्ग करें, चैनल को स्ट्रॉन्ग करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों और यारों से जो है वो सब्सक्राइब करवाएं। अगर आप लोग सब्सक्राइबर हैं तो कुछ मेहनत आपको नजर आए तो वीडियो को लाइक कर दिया करें और अपने प्यारों और दोस्तों के साथ शेयर किया करें। लेकिन जो आखिरी और सबसे स्ट्रॉन्ग रिक्वेस्ट है डाई हार्ड सपोर्टर से जो मुझसे राब्ता करते हैं, वो ये है कि पूरी वीडियो को वॉच किया जाए और कुछ भी स्किप ना किया जाए। ये बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज होता है वो यूट्यूब के लिए कि वीडियो तगड़ी है, इसमें अच्छा मवाद है, इस तरह वो दूसरे लोगों को रिकमेंड करती है। अगर हम ताज़ा तरीन खबरों की बात करें तो कल की जो सबसे बड़ी खबर थी और बड़ी खुशी की खबर थी वो ये कि इमरान खान की अपने बेटों के साथ बात कराई गई। कोई कह रहा है 20 मिनट, कोई कह रहा है 30 मिनट, बहरहाल बात हो गई क्योंकि इसकी तस्दीक अलीमा खान ने भी कर दी है। और इमरान खान बहुत खुश थे कल जो है ना बेटों से बात करने के बाद, और उन्होंने अपने बेटों का मोरल अप किया, उनको हौसला दिया। लेकिन ये बात इमरान खान ने उनको बताई कि मैं बिल्कुल ठीक हूं लेकिन मुझे एक आंख से जो है वो नजर नहीं आता। अब उनके बेटे जो है वो क्या पैगाम जारी करते हैं, अभी तक उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की। उसके बाद जो अगली खबर है, कल केपीके हुकूमत ने एक डेटा शेयर किया है और मैं सोच रहा था कि यही लोग अगर रोड पे आ जाते कि 1,90,000, गौर करना है, 1,90,000 केपीके में ऐसे लोग हैं जिन्होंने जो है वो सेहत कार्ड से फ्री अपनी आंखें ठीक करवाई और उनकी बीनाई लौटी। ये कितने हैं जी? 1,90,000। इमरान खान ने कोई एहसान नहीं किया, ये मैं नहीं कह रहा, ये हक था लोगों का। लेकिन फिर भी एक जो है ना वो होता है, एक आप कह लें कि एहसास होता है या बंदा जो है ना वो शुक्रिया अदा करता है। तो बहरहाल 1,90,000 लोगों की बीनाई जो है वो उस सेहत कार्ड की वजह से लौटी है। बहुत बड़ा इस्तीफा आया है कल, और ये इस्तीफा आया है मुराद सईद का। मुराद सईद ने सेनेट से इस्तीफा दे दिया है। अब जानते हैं वो सेनेटर बने थे जनरल नशिस्त पे, लेकिन न उन्होंने हलफ उठाया न कभी वो सेनेट में आए, उनकी जान को खतरा था, लिहाजा उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। और उन्होंने कहा है कि वो इस सिस्टम का हिस्सा नहीं रहना चाहते, वो इस जाली निजाम को नहीं मानते, जो सिस्टम जनरल आसिम मुनीर को मजबूत कर रहा है वो इसका हिस्सा नहीं बनना चाहते, इसलिए उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। एतजाज एहसन आप जानते हैं कितने बड़े बैरिस्टर हैं, कितने बड़े रहनुमा हैं पीपल्स पार्टी के। इन्होंने कहा है कि जो कुछ इमरान खान के साथ हुआ है और इमरान खान के साथ हो रहा है तो इस बात पे हुकूमतें गिर जाती हैं कि एक नेशनल हीरो और एक साबिक वजीर आजम के साथ आप ये सलूक करें। और उनने सारी की सारी जो जिम्मेदारी डाली है वो जजेस पे डाली है, क्योंकि वो खुद वकील हैं, मामलात को समझते हैं। उन्होंने कहा कि ये तमाम जो है वो इसके जिम्मेदार ये जज हैं जो अपनी तनख्वाहों और अपनी जो है ना वो पेंशनों के पीछे लगे रहे और व्हाट्सएप पे फैसले करते रहे। उसके बाद और ये मकबूल जान ने बड़ी दिलचस्प बात की है। वो कहते हैं कि दुनिया की ऐसी अजीब कौम है जो गोलियां खाने के लिए लीडर को आगे कर देती है। वजीराबाद याद होगा, दुनिया की ऐसी अजीब कौम है जो आंख जाया करने के लिए लीडर को आगे कर देती है। फिर वो मिसाल देते हैं कि क्या कभी आपने सुना कि किसी बॉर्डर पे जर्नैल को गोली लग गई हो, क्योंकि वो तो लीडर होते हैं, वो तो लीड कर रहे होते हैं। या आपने कभी सुना कि आईजी पुलिस का सर फट गया हो, क्योंकि वो तो लीड कर रहा होता है। और वाकई ये उल्टी कहानी है पाकिस्तानी कौम के साथ कि पाकिस्तानी कौम वो लीडर्स को आगे कर देती है और खुद मेरी तरह जो है वो बिस्तरों में दबक जाती है। उसके बाद जो अगली अफसोसनाक खबर है, और ये दुनिया का पहला वाकया है, यानी मुल्क किस नहज पे पहुंच गया है उसकी आप यहां से अंदाजा करें। पाकिस्तान की नेशनल हॉकी टीम ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर जाती है, पूरा दिन सफर करती है, और फिर क्या होता है, जिस होटल में 4 स्टार होटल में उनकी बुकिंग होती है वहां पे वो पहुंचते हैं तो होटल वाले कहते हैं कि आपकी तो कोई बुकिंग नहीं है यहाँ पे।
وہ منہ لٹکا کے باہر آ جاتے ہیں. اب ان کا کوئی آسٹریلیا میں جاننے والا نہیں ہوتا. وہ تقریباً 8 سے 10 گھنٹے مین روڈ پہ گزارتے ہیں. قومی ہاکی ٹیم کی بات کر رہا ہوں. پھر آسٹریلوی بورڈ کو پتہ چلتا ہے، پھر پاکستانی بورڈ کو پتہ چلتا ہے، وہاں پہ موجود پاکستانیوں کو پتہ چلتا ہے. پھر چندہ ہوتا ہے، چندہ. اس میں آسٹریلوی کردار ادا کرتے ہیں پاکستانی، اور وہ پھر ان کو اس ہوٹل میں ان کو جائے پناہ ملتی ہے. یہ کر دیا پاکستان کے ساتھ رجیم چینج آپریشن نے. ایک اور کل سے خبر گردش کر رہی ہے، سبی کاظمی نے رپورٹ کیا ہے، بہت بڑے جو ہے نا صحافی ہیں، ان کی بہت بڑی فالوئنگ ہے. وہ یہ لگتا ہے کہ کتا مار مہم جو ہے وہ پاکستان میں شروع ہو گئی ہے. جنرل باجوہ، جس کے بارے میں نظر چوہان کا دعویٰ ہے وہ فوت ہو چکا ہے، اور فوج اور فیملی میں کوئی جو ہے نا وہ معاملات ہیں، جو ہی وہ سیٹل ہوئے تو اعلان کر دیا جائے گا. اب سنا ہے کہ برین ہیمریج ہوا ہے قاضی فائز عیسیٰ کو. یہ کتا مار مہم یہ تو شروع کی گئی ہے، کیونکہ یہ عینی شاہدین ہیں، عینی شاہد ہیں، یہ ملوث ہیں. آپ وہ چٹھا صاحب کو یاد کریں نا، لیاقت چٹھا صاحب نے کیا کہا تھا کہ مجھے قاضی فائز عیسیٰ اور چیف الیکشن کمشنر کو ڈی چوک میں پھانسی دی جائے، ہم نے دھاندلی کی. تو اب قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں، لیکن میں پہلے بتا رہا ہوں کہ یہ کنفرم نہیں ہے، لیکن یہ افواہیں گردش کر رہی ہیں کہ ان کو برین ہیمریج ہوا ہے اور وہ بھی اپنے جو ہے نا حواس کھو بیٹھے ہیں. یہ جو ہے وہ خبریں تھیں کچھ آپ کے ساتھ. زرداری صاحب، میں نے آپ کو جو ہے نا وہ بتایا کہ یہ حاکم علی زرداری کا یہ بیٹا ہے. حاکم علی زرداری کا بیمبینو سینما تھا کراچی میں. وہ خالی سینما نہیں تھا، اس کی تاریخ پڑھے نا، وہاں بہت کچھ ہوتا تھا، گوشت کا کاروبار آگے پیچھے. یہ ٹکٹ جو ہے نا، کوئی اچھی فلم ہٹ ہوتی، اس وقت پاکستانی فلم میں آپ کو پتہ ہے، تو یہ کچھ ٹکٹ لے لیتا اور بلیک کرتا، یہ بلیک میں بیچتا. یہ کی بات ہے. پٹارو کیڈٹ کالج میں پڑھنے کے دوران اس نے ریکارڈ میں ٹیمپرنگ کی تھی اور اس کو نکال دیا گیا تھا. گوگل سے دیکھ لیں. اب یہ کہہ رہا ہے کہ قید تو میں نے کاٹی. اگر تم نے قید کاٹی تو بے نظیر کو حاملہ کس نے کیا؟ تم تو اس وقت جیل میں تھے. اور پھر ضیاء شاہد کی کتاب کیا کہتی ہے کہ میں ملنے گیا جیل میں. انہوں نے کہا زرداری صاحب تو جیل میں نہیں ہے. تو میں نے کہا کہاں ہے؟ تو انہوں نے کہا جی وہ H8 ایک کوٹھی میں. میں وہاں چلا گیا. میں وہاں گیا تو مجھے اداکارہ نور ملی. وہ کہہ رہی ہیں کہ میں 3 مہینے سے یہاں ہوں اور پھر رات کو کوئی اور آ جاتا ہے. اداکارہ نور. یہ جیل کا آپ کو ویل چیئر یاد ہوگی، آپ کو وہ جو ہے نا یہاں پہ پٹا یاد ہوگا. وہ طرح کھاڑا تاڑ کے ہسپتال میں پڑا تھا، اور اپنا ہسپتال ہے وہ ضیاء الدین ہے کہ کوئی یہ ڈاکٹر عاصم کا ہسپتال، اس کا اپنا ہسپتال ہے. یہ کہہ رہا ہے کہ عمران خان چیخے مار رہا ہے. کب چیخے ماری عمران خان نے؟ لیکن گندا خون، کیونکہ یہ اسی کا وہ منہ بولا بیٹا ہے نا، محسن نقوی پی یا سوسو، وہ اسی کا بیٹا ہے. جتنی یعنی سطحی باتیں اور جتنی کھوکھلی باتیں اور جتنے ٹھٹھے اس شخص نے اڑائے ہیں. ایوان علی کو ہر کوئی جانتا ہے، بے نظیر کے قتل کو ہر کوئی جانتا ہے، میر مرتضی بھٹو کے قتل کو ہر کوئی جانتا ہے، ہر کوئی جانتا ہے، خالد شہنشاہ کے قتل کو ہر کوئی جانتا ہے. ہر کسی کو پتہ ہے، ہر کسی کو پتہ ہے. پرویز مشرف نے کہا تھا کہ بے نظیر کے قتل کا سب سے بڑا بینیفیشری کون بنا بتائیں. اور یہ اتنی خسی قوم ہے جس کی دوسری دعوت تم صدر ہو. تم یعنی صدر ہو، اور شاباش ہے اس فوج کو جس کے تم کمانڈر ان چیف ہو. تم عمران پہ باتیں کر رہے ہو کہ عمران چیخ رہا ہے. کب عمران چیخا ہے؟ بہرحال یہ تم وہی ہو نا کہ آپ ہمیں اللہ میاں بھی معاف نہیں کرے گا اگر شریف خاندان سے اتحاد کیا. تو اب کہاں پہ بیٹھے ہو؟ کس کی جھولی میں بیٹھے ہو؟ تم نے تو اینٹ سے اینٹ بجانی تھی. بہرحال یہ لوگ جو ہے وہ اپنے خون کا، اپنے شجرہ نسب کا وہ اظہار کرتے رہتے ہیں. بہرحال ٹویٹر پہ جو مجھے سب سے زیادہ بات پسند آئی کہ اگر تم نے جیل کاٹی ہے تو پھر بے نظیر کو حاملہ کون کر گیا. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ جرمنی میں جاتے ہیں ہمارے آرمی چیف صاحب. میں آپ کو بتا دوں نا کہ پاکستان میں سوٹے، پاکستان میں ڈنڈے، اور پاکستان میں جو ہے نا وہ فرونیت، وہاں پہ
ایک گوری کارڈ چیک کرتی ہے. آپ مانیں گے؟ یعنی جو پاکستان میں خداوند ہیں، جن کے پاس تمام کے تمام اختیارات ہیں، جو لوگوں کی زندگیوں کے مالک ہیں، جو لوگوں کے سانسوں کے مالک ہیں، گزشتہ 2.5-3 سال میں کیا کیا جنرل عاصم منیر نے پاکستان کے ساتھ. حالانکہ بڑا اچھا موقع تھا کہ جو گند جو ہے وہ جنرل باجوہ نے مارا تھا نا، اسے لا تلقی کا اظہار کر دیتے، لیکن وہ اسی سب کچھ کو لے کر آگے چلے. اور پاکستان کی ہاکی ٹیم کا آپ کو بتا دیا، کل آپ کو بتایا کہ 22 ماہ میں کتنا قرضہ لے لیا انہوں نے. تو وہاں پہ ایک گوری کہتی ہے کارڈ دکھائیں. یہ جو ہے نا ہو رہا ہے ادھر جو ہے جرمنی میں، کوئی تو نام بھی ہے اس کو، میونخ میں جو ہے وہ سیکیورٹی کانفرنس ہو رہی ہے، تقریباً ہر سال ہوتی ہے. تو وہاں پہ جو ہے نا وہ روکا گیا ہے کہ کارڈ دکھائیں. اور پھر جو عالی جناب تھے، عالی حضرت تھے، وہ کارڈ کا بوجھ چونکہ برداشت نہیں کر سکتے، تو ساتھ ایک جو ہے وہ کرنل صاحب تھے، انہوں نے دور سے کارڈ دکھایا. اور یقین کریں وہاں پہ جو لوگ کھڑے ہیں نا، وہاں پہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے جس طرح یہ گزرتے ہیں کہ یہ کون ہے، کہاں سے آئے ہیں. آپ وہ ویڈیو لازمی دیکھیں کہ کسی نے کوئی چہرے پہ ایکسپریشن دیا ہو، کسی نے حیران ہو کے دیکھو. یہاں پہ عمران خان ہوتا تو آپ دیکھتے عمران خان کہ لوگ کس طرح لپکتے ہیں. آپ کو یہ پتہ چلا کہ جب یہ ہسپتال میں آئے ہیں خان صاحب، یہ ابھی جو رات کو شفٹ کیا گیا ہے، تو وہاں پہ ایک نوجوان جو ہے نا اسسٹنٹ جو بڑے ڈاکٹرز کا تھا، انہوں نے آٹوگراف مانگ لیا ہے. آپ کو پتہ چلا ہے؟ تو خان صاحب نے کہا ہے کہ یار لے آؤ نا کوئی چیز، لے آؤ پین اور کاغذ لے آؤ. تو ڈاکٹر اپنا پیڈ لے آیا ہے، اس پیڈ پہ جو ہے نا عمران خان نے آٹوگراف دی ہیں. یہ ابھی یہ جو ہفتہ پہلے عمران خان کو لائے ہیں. اور وہاں میونخ میں پرواہ نہیں ہے کسی کو کہ یہ کون ہے. ہاں ہوں گے، پاکستان میں ہوں گے، پاکستان میں تقدیریں بدلتے ہوں گے، لوگوں کی حکومتیں بدلتے ہوں گے، اور لوگ ان کے چرنوں میں بیٹھے ہوں گے. بہرحال ان کو ایک گوری نے ان کا کارڈ چیک کیا ہے. جس کرنل نے کارڈ اٹھایا ہوا تھا وہ بھی کل کو جو ہے نا اس قوم کا غازی ہوگا، ہیرو ہوگا کہ میں کارڈ اٹھاتا ہوں، کیونکہ چیف صاحب جو ہے نا کارڈ نہیں اٹھا سکتے. حالانکہ اصولی طور پہ ان کے گلے میں ہونا چاہیے تھا جس طرح پروٹوکول ہوتے ہیں. لیکن پھر آپ کو پتہ ہے خداوند کون کہتا کہ ہم جو ہے وہ خداوند ہیں پاکستانیوں کی. آخری خبر یہ ہے کہ سہیل وڑائچ نے بڑا دلچسپ انکشاف کیا ہے. اصل میں تو انہوں نے طنز کیا ہے. انہوں نے کہا کہ بھٹو صاحب کے جب آخری دن تھے نا، تو بھٹو صاحب کے دانت بہت خراب تھے، ان کو بڑی تکلیف ہوتی تھی جو ہے نا دانتوں میں. ویسے بھی بھٹو صاحب شوقین آدمی تھے، آپ کو پتہ ہے، روح افزا، سگار، یہ تو ایسے لوگوں کے دانت زیادہ خراب ہوتے ہیں. تو دانتوں میں تکلیف تھی. بھٹو صاحب نے کہا ان کے جو تھے نا دانتوں کے ڈاکٹر تھے، وہ ڈاکٹر نیادی. تو ضیاء صاحب کو کہا گیا تو ضیاء صاحب نے انکار کر دیا کہ نہیں جی نہیں دینی، جس طرح بھی انکار کیا جا رہا ہے، سہولت نہیں دینی. سارے ایک ہی ہیں، فرعون نام کہہ لیں، نمرود کہہ لیں، یزید کہہ لیں، بلکہ آپ ان کو بدنام کریں گے یقین کریں. وہ تو پرانا دور تھا، قبائلی دشمنیاں بھی تھیں، سارا کوئی تھا. مجھے تو وہ اب شریف سے لگتے ہیں. اپنے جرنیلوں کو دیکھ کے نا، جو آنکھ میں شدید تکلیف پہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے سائن کیا، مجھے وہ شریف لگتے ہیں یقین کریں. اور پھر وہ جاہل بھی تھے، پرانا، یہ تو پڑھے لکھے ہیں، ان کو پتہ ہے. بہرحال ضیاء نے انکار کر دیا کہ ڈاکٹر نیازی نہیں جائے گا. اسی تکلیف کے ساتھ بھٹو صاحب کو پھانسی دے دی گئی. سہیل وڑائچ صاحب لکھتے ہیں المعروف دریائی گھوڑا کہ آج بھی جو ہے نا وہ عمران خان آنکھ کی تکلیف میں مبتلا ہیں اور قید کاٹ رہے ہیں. اور آج ڈاکٹر نیازی نہیں ہے، وہ خود نیازی ہیں. یہ انہوں نے ڈاٹ کنیکٹنگ کی ہے. بھٹو جس کو مانگ رہے تھے وہ ڈاکٹر نیازی تھا، اسپیشلسٹ. اب تو وہ بھی دنیا میں نہیں رہا تو نہیں دیا گیا. اب ایک نیازی ڈاکٹر مانگ رہا ہے لیکن اس کو نہیں دیا جا رہا. لیکن اس سب کا خلاصہ کیا ہے؟ اس سب کا نتیجہ کیا نکلا؟ کیا ضیاء کے دانت ملے؟
سوال یہ ہے، اونجوی مرنا بری نظامی کسے دنام لگ کے مر۔ ضیاء کے دانت ملے تھے؟ کسی کو کوئی کنفرم ہے؟ مجھے تو کنفرم نہیں ہے۔ کچھ ملا تھا ضیاء کا؟ ضیاء نے تو نہیں دیا ڈاکٹر، ٹھیک ہے۔ بھٹو صاحب نے ویسے بھی مرنا تھا، دانتوں کی تکلیف کے ساتھ ہی مر گئے، ٹھیک ہے۔ ضیاء کے دانت ملے تھے یا ضیاء کا کیا ملا تھا؟ سہیل وڑائے صاحب نے یہ نہیں لکھا، یہ لکھنا چاہیے تھا اصل۔ باجوہ قاضی فائز عیسیٰ وہ گولڈ برگ کہتا ہے ہو از نیکسٹ، اور جس سے لڑنا ہوتا ہے نا اسے کہتا ہے یو آر نیکسٹ۔ جنرل آصف منیر صاحب مائنڈ اٹ، مارک اٹ، یو آر نیکسٹ۔ اللہ پاک آپ کو ثانیہ عطا فرمائے، ثانیہ بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔